نے سابق وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کو گرفتاری کا خوف ستانے لگا۔ عثمان بزدار نے عموری ضمانت کے لیے احتساب عدالت سے رجوع کر لیا۔ عدالت نے نیب کو سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کو 22 نومبر تک گرفتار کرنے سے روک دیا ہے۔ عدالت نے عثمان بزدار کی 5 لاکھ روپے کے مچلکوں کے عوض عبوری ضمانت منظور کر لی ہے۔ احتساب عدالت نے آئندہ سماعت پر نیب سے جواب طلب کر لیا ہے۔